دین کی دولت کس نے لٹائی, لہرایا توحید کا پرچم صلی اللہ علیہ وسلم, بزم مرل کی نظم سے خالی, بکھرے ہوئے تھے حق کے لالی, اس نے کیے سب آپ کے منظم صلی اللہ علیہ وسلم, وہم کی ہر زنجیر کو توڑا, رشتہ ایک خدا سے جوڑا, وہم کی ہر زنجیر کو توڑا, رشتہ ایک خدا سے جوڑا, شرک کی محفل کر دی برہم صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں بلا تاخیر دعوت خطاب دیتا ہوں جناب کاتے شرک و بدعت, وکیل صحابہ, ترجمان مسلک, علماء دیوبند, تلمیذ شیخ القرآن, مفسر قرآن, خطیب الاس, نائب امیر جمعیت اشاعت التوحید و سنہ صوبہ پنجاب, جناب حضرت علامہ محمد عطاءاللہ صاحب بندیالوی تشریف لاتے ہیں. جناب حضرت علامہ محمد عطاءاللہ صاحب بندیالوی, نعروں سے برزور استقبال کیجئے. نعرہ تکبیر, شان رسالت, شان صحابہ, عظمت صحابہ, مسئلہ کے حق جمعیت اشاعت التوحید و سنہ, حضرت مولانا علامہ عطاءاللہ بندیالوی صاحب, حضرت مولانا علامہ عطاءاللہ بندیالوی صاحب, نعرہ تکبیر. الحمد لله وحده لا شريك له, سبحان الله, لا ضد له ولا ند له ولا مثل له, والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده, وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ذرياته وأهل بيته وعترته أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم
يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم قال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنة رسوله أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه اسی طرح قرآن پاک کے ساتھ
نبی پاک کی صحیح احادیث پر ایمان رکھنا بھی ضروری ہے. اس حقیقت میں پکے ذرا بند کروں گا, اس حقیقت میں کوئی شک نہیں کہ شریعت اسلامیہ کا پہلا ماخذ اور اس کی بنیاد قرآن ہے. قرآن دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جس کے ماتھے کا جھومر ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس نے اپنا تعارف کرواتے ہوئے کہا کہ میں مومنوں کے لیے رحمت ہوں.